شہر میں ماسٹر پلان کی خلاف ورزیوں کے باعث مسائل میں ہو رہا ہے اضافہ. عوام کو باخبر رکھنے اور آگاہی دینے کے لیے ایل ڈی اے نے اپنایا دلچسپ انداز اور لیا اینیمیٹڈ فلم کا سہارا. فلم کے ذریعے شہر میں کمرشلائزیشن پالیسی کی خلاف ورزیوں کو اجاگر کیا گیا ہے. بتایا گیا ہے کہ پالیسی پر عمل درآمد نہ ہونے سے شہر کو سنگین مسائل کا سامنا ہے. ٹریفک مسائل کی بنیادی وجہ بھی ماسٹر پلان کی خلاف ورزیاں ہیں. ایل ڈی اے نے فلم کے ذریعے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ ماسٹر پلان کی خلاف ورزی نہ کریں اور کمرشل سرگرمیاں کرنے سے قبل ایل ڈی اے سے اجازت لی جائے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ شیخ زین العابدین، لاہور نیوز.